सर्दी तो बाकी है, लेकिन वैद जिक्र है जरा मौसम का मोहताज ही नहीं। सारे हजरात मिल के बावाज़े बुलंदर सलवात पढ़ो। तोड़िया ज़ियारतां का बड़ा इश्तियाक ही मैं हाजिर हो गया। मैं आज की मजलिस दो हिस्सों में पढ़नी है। पढ़ना मैं फकत मसाइब है। पहले हिस्से मैं तो को यह दसना है जो भैन भरा को सवार किवें कराया। मैं सैयदा खाना नहीं जाकर सैयद सरवैना, मैं हर मिंबर ते अपील की थी ममना को तुसा खुश नसीब ही वे मावा बहन तक ही स्पीकर की आवाज पहुंचती पी है, वही खुश नसीब इन थोड़े रोन ते पाबंदी कोई नहीं। वो भेण ही तई जी दूर बह के आदि आई कोई परदेसी टुर गई है। इजाजत है मैं नौकरी पाक शुरू कर दू। आओ बिल्ला मैं ना शैतान लईम रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अली तुए मेरा इमाम, मोमिन ते मुनाफिक दी पहचान। अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्लाक़बत लिल्मुत्तकीन वजन्नत लिल्मुमिनीन والنار للكافرين والمنافقين بشمار الصلاه والسلام على من كان نبيا بين الماء والتين صلوات جتنا ذوق کے سماعت ہے اتنی بلند تر صلوات پڑھو سید شکلائی المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد صلوات مل خندا کے افضل من عبادت سکلائن والد
बात से बताई ने अलसन वाल हुसैन दो हाथ बुलंद करके नारा है हैदरी हुसैन बादशाह बैठन अरस्ते मैं काफी सफर करके थोड़े तक हाजिर होया मैं पूरी मजलिस मोहब्बत नाल पढ़सा तुसा आजादारां ते भी तवक्को है कि मोहब्बत नाल ही सुनो सो रोवण हर कहंदे अपने नसीब विच मैं याद रहा हर मजलिस को आखिरी मजलिस समझ के सुना कर जिंदगी का कोई पता नहीं आंदे चलम ते कौन होवे ते कौन ना होवे बिरादा खत्म हो गया तो भेण दे शुरू थी गया ना कई आजादार हो सन मोमिन हो सन तुहाडे नाल आ के बंदे हो सन जिक्र गरीब दा सुहा बंदे हो सन अज टुर गए हर कै टुर वजने जिहड़े टुर गए मौला उन्हां दे दर्जात बुलंद करे मैं तुसा आजादारां दा एक मिनट ही जाया नहीं किया न करना तुहाडियां जिंदगियां जाया ना होन जिन्हां आजादारां दियां जिंदगियां जिक्र नाल वाबस्तन हुसैन बादशाह बैठन अर्श ते मेरा लफ्ज तेरे वजूद की सराहियत कर गया मैं सैयद दा वादे कब्र इच मौला को मुकान पहले दिसे ज़ियारत बाद इच करे से अर्श ते बैठ के करबला दा गरीब न सजे दे दे न खबे दे दे महिले सुना दी उसी जिन्हां दी तवज्जो उसी महिले साले पासे अर्श ते बैठ के ही करबला दा गरीब तल्लां दो देदा बैठे तवज्जो नहीं आया हुसैन साइल सवाल की तक कहे जमींदार दो ले दिन किसे जागीरदार दो ले दिन फरमाया ना मेरा डाडा हुसैन अर्श ते बह के तले दो बंदा दो ले दे मौला केरे बंदे ने फरमाया या गुंबद दे तले खड़े हुए अपने जवार दो ले दे जी बिस्मिल्लाह जेरे इस सर्दी ची मुकान दी नियत ना लाया सैयदा मैं झोली चई खड़ा जित तुहाडी अखां उतने तक बंद ना होन जितने तक गरीब दी ज़ियारत ना वन करो या मिट्टी ते बैठे हुए अपने अदादार दो लेते हैं सारे अदादार ही वे ते अदादार दी औलाद ही वे रियाकार तो तोड़े चला बावे है कोई कोना मकाम सुने अदादार दा जरा अदादार बन के आए बैठे जड़ा पौंदी सुना मिट्टी ते बैठे अदादार ते निगाह इमें भेण दा जख्मी सर चुमकिया दे आलिया भेण गवाह रावे इना मेरे अकबर को लांदा तो नहीं दिठा बिस्मिल्लाह हकी में मर जा थोड़ी मुगान जा जी बिस्मिल्लाह मैं नौकर हूं जी बिस्मिल्लाह जी बिस्मिल्लाह तो सुन एक माहौल बन गया ना मैं फकत मसाय भी पढ़ सा अशला तो अशला सैयदत जलीलत मखदूमत महरूमत अनमिरा सियाबिहा सैयदत निशाल आलमीन सलवार करन सलाम अखीर दा आया महिला सिच आंदा वो है जना दिल होवे मकान तो जी बिस्मिल्लाह करन सलाम अखीर दा आया मले हराम ते भैना धिया तुआको डसन आया मैं कोई नहीं बोलना क्यों जो मौत दो वैदा पी
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਵਜ਼ੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਂ ਵਾਲਾ ਆ ਚੱਪੜਦਾ ਗਰੀਬਾਂ ਲੈ ਤੁਹਾਕੂ ਦੱਸਣ ਆਇਆ ਮੈਂ ਕੋਈ ਬੋਲਣਾ ਕਿਉਂ ਜੋ ਮੌਤ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਪੀ ਸਹੀ ਆ ਜਾ ਜਾ ਅੱਗੇ ਤਾਈ ਵਾਸਤੇ ਆਲਮੀ ਸੰਗੀਆ ਕਿਉਂ ਜੋ ਲਾਸ਼ਾਂ ਚੈਦਾਰੀਆਂ ਹੁਣ ਜੀਂਦੇ ਨਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖ ਗਿਲੋ ਹਿੰਨ ਉਮਾਤ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਜੀਂਦੇ ਨਾ ਮੂੰਹ ਦੇਖ ਗਿਲੋ ਹਿੰਨ ਉਮਾਤ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੇਣ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹੀ ਸੁਣਾਵਾ ਚਾ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਤੂੰ ਕਰਨ ਸਲਾਮ ਅਖੀਰ ਦਾ ਮੜੀ ਅਮੜੀ ਦਾ ਸਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਗਰਜ ਪਿੱਛੋਂ ਸੁਕੂਚਾ ਬਦਲਾਇਆ ਪਹਿਲੇ ਛਲ ਚਾ ਫਾ ਦਿਆ ਓ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮੜੀ ਸੈਣ ਨੇ ਰੋ ਫਰਮਾਇਆ ਉਤ ਵਜਨਾ ਆਖੇ ਤੂੰ ਅਮੜੀ ਕੋ ਭੈਣਾ ਨਹੀਂ ਪਰ ਜਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਮੌਲਾ ਤੋਰੀ ਮੁਗਾਨ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਇਹ ਅੱਖਾਂ ਅੱਤ ਚ ਜਹਨਮ ਕੋ ਨਾ ਦੇਖਣ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਸ ਮਾਹੌਲ ਵਿੱਚ ਪੁਰਨਮ ਅਸ਼ਬਾਰ ਇਹ ਹੱਥ ਸ਼ਾਲਾ ਕਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋ ਇੰਝ ਨਾ ਹੋਣ ਜਿਹੜੇ ਬੇਸਖਤ ਸੀਨੇ ਤੇ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵਿਹੜੇ ਵਸਤੀਆਂ ਇਹ ਘਰਾਂ ਨੇ ਆਬਾਦ ਉਹ ਸ਼ਾਦ ਰਹਿਣ ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਰੀਫਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਮੋਮਿਨਾਤ ਦੀ ਮੌਲਾ ਨੇਕ ਦਿਲੀ ਹਜਤ ਕੋ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਵੇ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਮੁਰਤ ਜਿਸ ਦੀ ਰੱਸੀ ਖੋਲੀਏ ਮਜਲਿਸ ਹੋਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਤਵੱਜੋ ਸੀ ਮਜਲਿਸ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਮਝ ਆ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਇਸ ਲਫ਼ਜ਼ ਤੇ ਗਿਰਿਆ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਚਲੋ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਂ ਸਮਝਾ ਲੈਂਦਾ ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਹੁਸੈਨ ਆਪ ਮੁਰਤ ਜਿਸ ਦੀ ਰੱਸੀ ਖੋਲੀਏ ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਸੈਯਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਬਈ ਆਵਾਜ਼ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਘੱਟ ਰੱਖ ਯਾਰ ਆਵਾਜ਼ ਪਹਿਲੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਹੱਥ ਬਦੀ ਖੜਾ ਇੱਕ ਹੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਅੱਗੇ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਰੱਸੀ ਆਪ ਖੁਰਿੰਦਾ ਆਈ ਹਰ ਅਦਾਦਾਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਆਪਣੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਰੱਸੀ ਆਪ ਖੋਲੀਏ ਜਿਹਦੇ ਘੋੜੇ ਦੀ ਰੱਸੀ ਅਬਾਸ ਖੋਲਿੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹਨੀ ਹੈ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਨੇ ਮੈਂ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਹੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਲੇਕਿਨ ਮਜਲਿਸ ਮੈਂ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਸੁਣਿਆ ਸਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਆਖਰੀ ਮਜਲਿਸ ਹੋਵੇ ਛੀ ਕਨਾਤਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਗਿਣਨਾ ਹੈ ਸੱਤਵੀਂ ਕਨਾਤ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਖੜਾਇਆ ਸੀ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਸ਼ਰੀਫ ਗੈਰਤਮੰਦ ਅਦਾਦਾਰੋ ਲੋਕ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਤੁਰ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਮਗਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਛੋੜ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣ ਮੇਰੇ ਬਾਬਾ ਮਰਹੂਮ ਦੇ ਉਹ ਫਰਮੈਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਕਨਾਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਨਹਿਰ ਆਦੀ ਚਈ ਆਲੀਆ ਸੈਣ ਦਾ ਖੈਮਾ ਬਾਹਰੋਂ ਕਨਾਤ ਕੁਲਸੂਮ ਸੈਣ ਦਾ ਖੈਮਾ ਬਾਹਰੋਂ ਕਨਾਤ ਲਾਹੌਰ ਦੀ ਮਲਕਾ ਦਾ ਖੈਮਾ ਬਾਹਰੋਂ ਕਨਾਤ ਅਕੀਲ ਦੀ ਔਲਾਦ ਦੇ ਖੈਮੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕਨਾਤ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਖੈਮਾ ਬਾਹਰੋਂ ਕਨਾਤ ਕਾਸਿਮ ਦੀ ਮਾਂ ਦਾ ਖੈਮਾ ਬਾਹਰੋਂ ਕਨਾਤ ਅਬਾਸ ਦਾ ਖੈਮਾ ਤੇ ਬਾਹਰੋਂ ਕਨਾਤ ਜਿਹੜਾ ਵਸਦੀ ਹੈ ਸੱਤ ਫਰਦਾਂ ਚ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੈ
انہوں کو سمجھ آ گئی ہے لفظ تو یہ بہو ہیں جدا وسطی آئی سات پردے چ معاف ہو گئے ہوں کرو نا سوال سید خاندانی ذاکر ہیں خاندانی ذاکر دا پتر ہے سب کو دس ٹھیک کناتاں دے باروں کیوں گنا ہے ستویں دے اندر کیوں آ کھڑا ہے میں دسنا چھین دے باروں ہی بس تے گنا ہے اوکھا چڑھدا بھین نہ دیکھے یار بندہ کہہ رہا جا میں حسین دی شہادت ہی سنا تو ہاں جنا آئے اوکھا چڑھدا بھین نہ دیکھے اس تو اوکھی شہادت ہے ہی کوئی گنا ہو ستویں دے اندر کیوں کھڑا ہے اوکھا چڑھدا دیکھ کے اکبر دے قاتل خوش نتھی میں بڑا لمبا مضمون ہی میں چھوڑ دیتا کیونکہ دو حصے پڑھنے چھیک نتا دے بارہویں ستویں دے اندر آ کھڑا ہے زین رکھی سی اپنے ہتھاں نال زین رکھی سی وزن کی تس بڈھنا تساں مہمان مرائی بیٹھا نادان کو آئی بیٹھا تھوڑی توجہ نہیں میرے سارے پاسے کچھ نہیں بچا اتنے چڑھ سا زین جھکتا نہ ویسی ایک دفعہ سجے ڈٹس کبے ڈٹس اگا ڈٹس پچھا ڈٹس زمین تو ڈٹس آخر تے آسمان دو دیکھ کیا دے ہون راضی ہیں توڑی ازنی ازنی ہون جنہیں لفظوں کو ظاہر نہیں کرے دے ہون راضی ہیں کروہ سوال پانچ پاسے دیکھ کے کچھ نہیں سی آقا چیمے پاس دیکھ کے کیوں آقا سے ہون راضی ہیں اگے جنہیں چڑھ دا آئی کنو اکبر آوے دا کنو عباس آوے دا جی بسم اللہ آج کوئی ہے جنہ غریب کو بھوڑے تو چڑھاوے جدا کوئی نظر نہیں سایا آسمان تو دیکھ کے لے میں اللہ ہوں تو میرے راضی ہیں پہلی دفعہ کوشش کی تیس پیر زین تے نہیں آیا واپس زمین تے آئے ہوں تھوڑی جی توجہ ملا سا میں دو یا ترے وین کر گنا اس تو بعد ہی میں شہادت پڑھ سا دو جی کوشش کی تیس پیر زین تے نہیں آیا واپس زمین تے آئے تری جی کوشش کی تھی سے پیر زین تے نہیں آیا واپس زمین تے میدان دمو کر گیا لیکن گیا میڈال موالا ہوں امتحان گن سے کل گئے میڈا اکبر جوان سیدا لے او کھویلا میں کو گوڑے تے چنا بنا لوی گوڑ سارے رولو یار مشترکہ مکان ہوں رو پیو چاندو چہرے دے دکھنا جنہ دی اکھاں دا حال تک وضو نہیں تھی سیدان تہاڈا مہمان ہاتھ بن کے کی گل دا جواب منگنا میں کو ڈیوائے جندے نامے حقل ماریس انہ سنیو سی شہید سن دے ابا دلم دی قسم جندے نامے اکلا مرے دے اودی لاش زمین پچھے چھے گزڑ دی نہیں آتا برا کو کچھ نہیں دیا گا تجھے پاسو اللہ کے گھوڑے دی گردن نالینج گردن رلائی کھڑی ہے جی میں بعد اب نوکر سردار کو سوار کریں علیہ چڑھ سکنے تبھیر چڑھا بنائی آئی جی بسم اللہ علیہ چڑھ سکنے آسمان دو ڈٹس مدا اللہ میدان دا پیاں جتنا ازماونی ازما کے مدا امتحان آسان گھر میں گھوڑے تے نہ چڑھ سکوں میری بھیڑ مرو سی اے مر گئی تے ہر شے مرو سی
مجلس میری پوری ہو گئی، اے مر گئی، ہر شے بچ مر ویسی، نہ توحید بچنی ہے نہ نبوت. قدرت دی طرف آواز آئی ہے جبرائیل اکبر دی برچی چھکن لگے، تے اجازت منگی میں نہیں دتی، قاسم دے ٹکڑے چینلس تے اجازت منگی میں نہیں دتی، عباس دے بازو چینلس تے اجازت منگی میں نہیں دتی، ہن اجازت نہیں مڈا حکم ہے ون استاد دے پتر کوزین وچ بلا تڑا پتھر دا دل تے نہیں، جبرائیل کفری پر نال استاد دے پتر کوزین وچ بلا ہے بلا کوچ چے بھیڑ کو چل ہت کڈا ہے رکابل ہاتھ کاٹ کے مرتجز دی گل اچ بئی پائی ہے نا متا چم گیا دیا یاد سیا جن ہے میری ماں چادر چ جا کھوائے اول کو یاد رکھے چڑھ نہیں سنگلا چڑھایا میں لاوڑ دی پر توئی برا دی اکا نہیں ساوڑ دے بدلن بی بی آدیا روا تا میں روا تو کیوں رونا ہے بیڑ دا سار چوم کیا دیتا ہے چلایا میں کو گھوڑے تا زینب تے کوٹھ تے کون نہ چڑھے سیدی وے گزری ہے چلایا میں کو گوڑ دزن اب تے کوٹھ تے کون. بہت سونی بات، کیونکہ میں وعدہ کیتا ہے میں دو حصے چ پڑھنے، مجلس تمہاری ہو گئی ہے. شبیز الجناد ہی جرے میں اشارہ کرے سہی تھا ہی آسی نا جرے میں اشارہ تھوڑے نہیں پڑھنے بین نال ودا کر کے اوکی منزل تمہیں ہون پڑھنی ہے. اے تو میں صرف یہ کچھ دسا ہے جو بھین چڑھایا کیوے ہیں، ہوں میں دسنا جو امت لہایا کیوے ہیں. بھین نال ودا کر کے سیدھا ہی کمی نے عمر ابن سعد سارے بے شمار فرمائیں عمر باہر نکل تے کیا سمجھے تبھی تے میری جنگ پانی دی وجہ تو ہے. حسین نے دا زمین اچ مارے پانی دا فوارا نکلے فرمیندن پانی تے ہے بھی میری ماں دی ملکیت جی بسم اللہ پانی ہے میری ماں دی ملکیت پانی دی جنگ نہیں جی بسم اللہ پانی دی جنگ نہیں نادان تک نہیں چھوڑا اکبر مارے تو سمجھا عباس ہونی تو رہ راستے آون ہوں سنے سہی میں سارا مضمون نہیں پڑھنا دو یہ چار گلاں تے دو یہ چار بین کرنے حسین آخری ویلے تک حجت تمام کیتی ہے ہونی تو رہ راست تک آون سیدھے رستے تے آون میں تک اکبر عباس قاسم اصغر اور محمد دا خون معاف کرے گا. سناوا ہی کمینے دا جواب ادے حسین ہن فوج جو نہیں بھی بچ گئی ہن اپنے بچن دے اولے وجہ بڑے نے میں کو نہیں پتا ہونی جملے تے کیڑا ماتمی ہے جڑا ہاتھ ہن سینے تے نہ آسی بچن دے اولے ودا بڑے نے سی ادا دے میں جی کے کرنا ہے ہن اکبر تے عباس دے بعد تو سم کو نہ مرے سو میں اپ پہ مرو ایسا مولا توڑی مگان قبول کرے اے اکھا تے شجانم کو نہ دیکھن جری اس مولا جبر نہ مشک بار گری او چنگا لگدا ہے جندے چ ماتم ہوے اگر رونے کرو تو ہاتھ سینے تے ضرور آون دیتا کرو. ہن اکبر تے عباس دے بعد کوئی نہ مرے سی ہاں یہ گل کیتی بھی نا جو فوج نے بھی بچی ہاں آج میں تک دسے سا اسا باویں تسے ہوں اسا ہاشمی لڑ دے کیویں میں چار علم نسب کرے نا مشرق مغرب شمال جنوب چار علم نسب کرے سن اپنے کہیں فوجی کو آکھ میرے نسب کیتے ہوئے علم کو کراس چکرن میں بیعت چکرے سن حسین چار علم نصب کیتے ایویں جنگ نس کیتی جنگ کرن دا شوق ہی نس
اگر کرن دا شوق ہوندا تا المالک کو لڑا ویا پہلے اجازت کی دس مدینے دمو نانا نانا میں بڑی کوشش کی تھی پر رہ راست نہیں آندے اجازت ہے میں لڑا فرمائے نہ لڑا تھوڑی توجہ میری طرف ہوئے واترٹس حسن براگ حسن براواں دے بدلے برا گنڈن حسن انہاں کمینے چ اوہی آئے کھڑے جنہاں تیرے جنازے تے تیر مارے ہیں اجازت ہے میں لڑا فرمان لڑ وقت نجف دو ملکی دس بابا تری تلوار زنگ آلودہ ہو گئی ہے اجازت ہے تیرے دشمن دے خون نال سیراب کراں فرمان لڑ ہوں میں کو نہیں پتا کیرا ماتمی ہے جنہاں ہاتھ سینے تے آسی تے کیرا چوہ ہے ہاتھ رکے سی آخر تے منہ پھر گیا جنت البقیہ کو اماں اما ماما نہیں آنی دعا ماں اما میں کو دعا دے میں لڑا بی بی آدھی حسین لڑ بے شک لیکن جنہاں میں آکھا نہ نماز دوے لئی وقت دیر نہ لاؤں حسین اے نہ سمجھے جو تو کلا ودا لڑ دا حسین اس تو اوکھا لاؤس تا مسائے بچھے ہی گونا کلا ودا لڑ دا حسین نہ حسین جنتے جنتے تیرا گھوڑا حسین میں تیری ماں پچھو دینا سن حسین تو اتنی جان دے میرا پاسا حالے تک زخمی ہے جنہاں میں اشارہ کرا مت لائے ہوئے میں جنگ نہیں پڑھنی میں وین دے قریب ہی آونے دو یا چار وین کرنے چار حملے حسین کیتے ہیں چوتھا حملہ حسین بڑے جذبات نال کیتے ہیں میں سوچیں دے رہی ہیں کیوں اتنے جوش نال کیتے فطرتی بات ہے جنا انسان کو سب تو بڑا نقصان نظر آوے نا انسان دا جذبات ودھدا ہے تے حسین جڑا چوتھا حملہ کرن ویندا پیا حسین دی پئی عباس دی لاش تے نگاہ عباس جتھا جتھا آئی ہی کی سچی عباس نہیں جتھا جتھا آئی ہر ٹکڑے چواز یہ مولا جنگ جو کرنی آوے نوکر کو اجازت دیتی ہوئے تواڑے ہاتھ کوئی تلوار نہ پڑھ دے ڈال دے فوجاں نسنا شروع کیتے فرمائندن کھڑ کے لڑو تو سمجھا عباس مارے کھڑ کے لڑو تو سمجھا اکبر مارے تو سمجھے قاسم چوتھا حملہ کر کے بلانا ماں دوڑنے لہا میرے بچڑا نماز دوڑنے نیچ سن دے راندے ہونا جاکران کول جو مرتجس کو ستارویں قدم تے پتہ لگے جو میرا سوار رہ گئے ہن جھولیاں پھیلا بینے آلے حسین کنی اے بھی سوچا بے کی میں لگس عباس دلم دی قسم ہے بابے ہونا پڑھ دے راندے کوئی وزن تا سمجھے دے ہی نہیں ایک اتائی میں پتہ لگ دائی جنہ حسین زینی چاہوے ایک بھی میں پتہ لگ دائی جی میں راہ لچ قرآن آگے اس تو ڈھیر عدب دلوز میری ذاکری چکو نہیں سوچا بے کی میں مرتجز کو پتہ لگ گئے آج میں ڈسینہ ستارے قدم تے پتہ ہوں لے لگس جنہ مرتجز دیواغ جی میری سین زہت ہے مرتجز تو دوڑ دے ودے پچھا دیکھ تا صحیح میرا حسین دھڑک لیے بس ختم نہ کہیں دل چ پتھر ہے نہ کوئی اکھ لوہے دیے مرتجس دے آنا تک نیاز حسین میں ہاتھ بدی کھنا میں ڈو یہ چار وین کرنے ہنڈا پروئی نہ کرے شام دور لاہور تا نزدیک ہے مرتا پردے دے اندر غریب دی بہن مکان دی لڑائی بیچ دو ہے مرتجس دے آنا تک ہک کمینے تیر مارے حسین دے سجے پیر دی تلی چ لگے وفا سنے حسین دے مرتجز دی اساں حیوان دے پجاری نے جے وفا کیتی ہے باویں حیوان ہی اساں دے پیر چومنے ہیں جے جفا کیتی ہے اساں دے تے لعنت کرندے ہیں مرتجز آ کے تیر اچ منہ پاتا ہے
ہوں کہیں کنڈا جو کڑسو کنڈے تو بھی ڈکسو نا مرت جس کی عجیب حالت ہے چھکینا تیرے ول ول شبیر کیا نظر لئی آلے مولا جے سچ پوچھ نہ تو نظر نہ تیرے دشمن دسی سیا لیا لیا مرتا جیز میں نرگا لیا اچروج گیا نمائے نظران نمائے دشمن نظران نمدس دا کیا ہوئی اپنی زبانی چالے مولا سچ پوچھ دے میں کو جاؤ نظران جرے چادری چھے آج میں کوئی میں لگ دے جاؤ جائی گھڑی آج یہ مرتا جیز میں نے بجڑے دی بارا دھوئی سارے رلو یار مجھتر کا مکھن میں کوئی وہ لگ جائے جاؤ چاہی کھڑی ہے آپ کے تیر چھکے آدھے مولا میں تیر چھکے میں قدرت دیو سید آدھے کیا دے من جو گرا دے وہ کچھ مگ دے جرا تو سنے سنگ سو سید آدھے کیا مگ دے آدھے گوڑی لینے پاسا لینے میری زین دبے تکو مدینے کھینوینے آدھے زخمے جو زخم لگ گئے نی تکو مدینے کھینوینے تری تھی مر گئی آدھی نہیں آدھا حسینے دے آرہو سیدہ دے نام تجز میں لہ بیٹھا میری مو گئی آلے حسین آگے وان کو خالی ولے نے سیدہ دے خالی نے ولے نا چھکا تھی یا میں اجرات نے وان آدھے کیری اجرات لے نے سیدہ دے قیمت تک مضمون میں نے پڑی سی شبیت بڑھ لے جتا بڑا میں تھی سے چار سال دی سیدہ دی پیرج مہرا سی تدے پیر نب کے اگزی مور تجیز میرے بابے کو بہر ننے وے او میں بابے دے سینے دے سمجھ مار حسینے تیار بات ختم آخری وینوں جھولیاں پھیلاؤ ای کمی نے بوسے گائے محمد دی پہلی بیعت بھی کی تھی میں نہ سمجھیں دا جیرا آکے بے ہاں شیعہ تے ہونی میرے حسینے تے نہیں آدھا ای کمی نے پہلی ضرب چلائی ضربہ دیکھ کے کوئین مولا درجات بلند کرے آغا نسیم صاحب دے انہیں فرمایا لغت اچھ ضرب دی تعریفی میں جی میں قصاب حدیث مرین ایک کمینہ دے میں بارہ ضربہ چلائیں حسین دا خون نہیں نکلا ان کی نو سبی جو بارہ ضربہ چلائیں حسین دا خون نہیں نکلا اندہ تھڈا سا نکلا ہے سیدہ دے تھڈا سا کیوں برینے جے ہاتھ پاؤنے ہیں رودہ تکٹی گئن آدھے حسین میں ضربہ چلے نا تیرا خون کیوں نہیں نکل دا سیدہ دے کان کر میں تیری مداد کرے نا آدھے میں کان کی دیئے میری اکھے نہیں نٹا کنے سنے حسین بھی آدھے مزارا میرے گال تو گال چا آدھے بابا گال تو گال جا میرا قاتل تھا گپی گناو سبی گناو مولا دی شبیہ پیئے لیے سیدہ ان دلیال نال منت کرے سا جرے امتی بیٹھے اور نہ دکھائے مطا تھی نہ لئی ہوئے مطا پھیر ویال کھولی ودی ہوئے آخری وینی کمینے سارتان تو جدا کی تے جا کے ٹوڑے چار سالہ دی بچی دی کیری آلت پچھو دور دی ودی ہے تے پیو دے قاتل دی منت کر گیا دیا ہاتھ کاٹ میں نے پیو دیا اے زلفہ تو باشندہ قوم جفانہ کنڈ خالی دیکھ مارتا میں حسین